بات ہی ختم ہو گئی مصرائے غیر پر سروش بات ہی ختم ہو گئی غم ہے جبین کائنات اور راستہ طویل دور کا جب آغاز ہوگا اس بات کو آپ تمام کی یاد ذہن نشین رکھتے کہ یہ ہمارے مہمان شورا جو غیر طرح کلام پیش کر رہے ہیں یہ تمام ہی شورا طرحیے کے دور میں طرح کلام بھی پیش کریں گے. میں محمد علی صلی اللہ محبوب نہایت کی بہترین اشعار بہترین انداز سے پیش کر رہے تھے. برادر عزیز جناب آغا سروش صاحب اور میں اپنی فہرست کے دوسرے اسی طرح کے ایک مضبوط لب و لہجے کے شاعر دنیا شعر و سخن میں جنہیں نذیر باقری کے نام سے جانا اور پہچانا جاتا ہے میں ان سے گزارش کر رہا ہوں وہ تشریف لائیں. اور محمد والے محمد کا آواز بلند صلوات. جس کو بھی موسم اسلام کا عرفان نہیں جس کو بھی موسم اسلام کا عرفان نہیں وہ مسلمان ہے مگر صاحب ایمان. تم نے سمجھا ہے محمد کے چچا کو کافر. ایک ہی مصرع ہے اس کے بعد کہتا ہوں تم نے سمجھا ہے محمد کے چچا کو کافر جا تیرا اس سے بڑا کوئی نقصان نہیں. اگر میرے لیے سب سے بڑی پریشانی یہ ہے کہ ہمارے دوسری بھائی جو ہیں ایک مصرع میں پڑھتا ہوں دوسرا پڑھتے ہیں نصر کو پڑھتے ہیں بلکہ اپنے جو حواشی ہیں ان کے خود کو جب کی پڑھتے ہیں مجھے بھی یاد کرا دیتے ہیں وہ تو یہ سوچنا پڑتا ہے کہ میں کیا پڑھوں. باہر آج کچھ ایسے شعر پڑھنا ہوں کہ جو دوسری بھائی کی توجہ سے سنیں میں اب پڑھوں گا اور عجیب و غریب قافیے میں ہیں. اب کرتا ہوں کچھ یہ شعر پھر اس کے بعد دوسرے شعر اب کر رہا ہوں. اور خدا شاہد ہے میں بالکل منع کر چکا تھا کہ میں کروں نہیں پڑھوں گا لیکن آپ اتنی بہترین طریقے سے سننا رہے شعر کہ دل چاہتا ہے کہ میں کچھ پڑھوں. مذاق کرتا ہوں ایک پل جب خون کی دھاروں کو سیکل کر دیا پھر ہر ایک قطرے نے تلواروں کو محمل کر دیا. خون کی دھاروں کو سیکل کر دیا پھر ہر ایک قطرے نے تلواروں کو محمل کر دیا. پھر آسموں نے تپتے صحراؤں کو جلجل کر دیا. بہت دیر سے آسموں کو گفتگو ہو رہی ہے پڑھو. آسموں نے تپتے صحراؤں کو جلجل کر دیا
पड़ेगा। ये सोच के खड़े रहिए तो मैं बात कर रहा हूँ कि जुल्म को जालिम के घर में ही मुकम्मल कर दिया, जाने क्या होता उठा लेगा अगर तलवार हो। जाने क्या होता उठा लेगा अगर तलवार हो, जिसके खुतबे ने दरबारों को
अब्बास के चुन्नू ने पागल कर दिया। अब जो मैं पढ़ना चाहता था वो मतलब करता हूँ, मैं मौला का ममनून करम हूँ, तो मुझे वो याद आ गया है। और वो ऐसा है कि मेरी जिंदगी की अहम मनकबतों में से एक मनकबत है, और उसमें जिंदगी के अहम शेरों में से एक शेर है, और ये मेरी खुशनसीबी है कि वो मौला अब्बास के हवाले से मतलब करता हूँ। और मेरे साथ रहिएगा, इस तरह सुनते रहिएगा, ताकि मेरी जिंदगी की सांसें जो है वो मेरा साथ देती रहें। हर करता हूँ, वरना चली भी जाएगी तो भी खुशनसीबी होती है। हर तरह मतलब करता हूँ कि जिस मोहम्मद को भी देखोगे, आवाज आ रही है ना पीछे, जिस मोहम्मद को भी देखोगे वो शकीर में है। अब कैसे है शकीर में अर्ज कर रहा हूं मैं, जिस मोहम्मद को भी देखोगे वो शकीर में है, कभी तस्वीर के बाहर कभी तस्वीर में। मोहम्मद को भी देखो, जिस मोहम्मद को भी देखोगे वो शकीर में है, कभी तस्वीर के बाहर कभी तस्वीर में है। जिस मोहम्मद को भी देखोगे वो शकीर में है, कभी तस्वीर के बाहर। बहुत तवील है, मगर सिर्फ मैं मौला पास के हवाले से जो पढ़ूंगा थे। जिस मोहम्मद को भी देखोगे वो शकीर में है, कभी तस्वीर के बाहर कभी तस्वीर में। हाँ मगर खुद न मिल पाएगी अश्कों के बगैर। मैं एक शेर आता हूँ, बात कर लेता हूँ। असल में फारसी का मकूला है, अगर फिरदौस बरुए ज़मीन हमीयस तो हमीयस तो हमीयस, और ये उस मलूम का है जिसके ऊपर जितनी लानत भेजी जाए कम हो। तो उस मलूम का शेर है ये। वो उसने कहा था कि अगर इस जमीन में कोई जन्नत है तो कश्मीर के लिए कहा था कि यही है यही है यही है। हालांकि बात पहले ही सिर में मुकम्मल हो गई है, दूसरा तो बस तारीखी तौर पर लगा दिया गया। इतबार ये बच्चे प्रोड्यूस कर रहता हूँ कि जिस मोहम्मद को भी देखो तो वो शकीर में है, कभी तस्वीर से बाहर कभी तस्वीर दादा पहले ही सिर में देखे क्या ये बात कर रहा हूँ, दूसरा दूसरा इस्लाम भी नहीं है। अब कहो कि जिस मोहम्मद को भी देखो तो वो शकीर में है, कभी तस्वीर से बाहर कभी तस्वीर। करबला उसने न देखी थी, कहा था जिसने कश्मीर में है। करबला उसने न देखी थी, कहा था जिसने इस जमीन पर कोई जन्नत है तो कश्मीर में है। यही तो शेर है। मगर खुद न मिल पाएगी अश्कों का बगाओ। हाँ मगर खुद न मिल पाएगी अश्कों का बगाओ। अरे वो तो मिल जाएगा जितना तेरी तकदीर में है। हाँ मगर खुद न मिल पाएगी अश्कों का बगाओ। हाँ मगर खुद न मिल पाएगी अश्कों के बगैर, एक शेर इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के हवाले से। इसमें हो गया था, और वो भी अपनी नौयत का शायद नया सा आपको लगे अब कर रहा हूँ वो शेर, और उसके बाद फिर मतलब बड़ा पास हवाले से पेश करूँगा बाकी शेर और आपकी जगह तमाम। हाँ मगर खुद न मिल पाएगी अश्कों के बगैर, वो तो मिल जाएगा जितना तेरी तकदीर में है। उसकी आवाज से जालिम है परेशान आपका। शायद ये लहजा इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के हवाले से पहली बार आप सुनेंगे, आप कर रहा हूं कि उसकी आवाज से जालिम है परेशान तक, जालिम है परेशान तक। एक खुतबा जो किसी पाँव की जंजीर में है,
दरियाओं की तकदीर में है। आवाज पीछे नहीं लेंगे, सबको बराबर आवाज आनी चाहिए। हारना ये दावा है, नहीं दे रहा हूं, हारना प्यास से दरियाओं की तकदीर में है और फैसला हजरत अब्बास की है।
जैसा कि मैंने पहले कहा था, मेरी कही हुई बात की सनद और दलील आप हजरात को मिल गई कि नदीर बाकरी का हर शेर बेनज़ीर था। परवरदिगार आलम इन्हें भी सलामत रखें और बेहतरीन अशार समाज पढ़ाने वालों को भी अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें। अब मैं नहायत ही अदब व एहतराम के साथ गुजारिश कर रहा हूँ जनाबे मोहतरम इशरत लखनवी साहब से वो तशरीफ लाएँ और बारगाह अहले बैत में अपना नजराना अकीदत पेश करने का शरफ हासिल करें। अज़ीज़ान मोहतरम, हमारी फहरिस्त में अब जनाबे इशरत लखनवी साहब, शहजादा गुलरेज साहब और यह जबरादा आज़ीज़ बिलाल काज़मी साहब, ये 23 शोरा गैर तहैये के हिसाब से, उसके बाद में फिर इंशाअल्लाह ये तहैय दौर का आगाज होगा जिसमें ये हमारे तमाम शोरा भी तहैय कलाम पेश करेंगे। की जाती है क्योंकि आगे गुंजाइश नहीं है, जिसको जहां जगह मिल जाए वो वहां पर ये जगह बैठ जाए तो उसका करम होगा, एहसान होगा, इनायत होगी। और मोहम्मद वाले मोहम्मद बाबा के बुलंद सलावत। नहीं है दस्त में बातिल के सामने, असगर नहीं है दस्त में बातिल के सामने, दौरे खिजा में आया है गुल खिल के सामने। इस बात मैं कहता हूं कि दौरे खिजा में आया है गुल खिल के सामने, शायद बेज़बान तो इसलिए मैदान में लाए हैं, लखों नाफजूल है जाहिल के सामने। शायद बेज़बान तो इसलिए मैदान में असगर नहीं है दस्त में असगर नहीं है दस्त में बातिल के सामने, दौरे खिजा में आया है गोल खिल के सामने, शायद बेज़बान को इसलिए मैदान में लाए हैं, लखों नाफजूल है जाहिल के सामने, लखों नाफजूल है जाहिल के सामने। चार में थोड़ा हमारे मतलब छेद पेश करा खास तौर से हमारे के शब्बीर और यजीद में ये फासला रहा, शब्बीर और यजीद में ये फासला रहा। एक बावफा था, एक हनीफे वफा रहा। एक शेख महमाद के एक बावफा था, एक हनीफे वफा रहा। गुमा यजीद हो गया बहरी यजीदियत, गुमा यजीद हो गया बहरी यजीदियत। शब्बीर लोग नायदा पर भी बोलता रहा, गुमा यजीद हो गया, गुमा यजीद हो गया बहरी यजीदियत। शब्बीर लोग नायदा पर भी बोलता रहा, शब्बीर लोग नायदा पर भी बोलता रहा। सलावत भेजो मोहम्मद वाले मोहम्मद। जनाब फिजा से मुतालिक जनाब फिजा से मुतालिक पेश कर रहा हूँ कि मिली है
जब से कनीज़ी फातिमा ज़हरा मिली है, जब से कनीज़ी फातिमा ज़हरा, तेरी हयात का अंदाज ही निराला है। मिली है जब से कनीज़ी फातिमा ज़हरा, तेरी हयात का अंदाज ही निराला है। मिसाल इसलिए कोई तेरी नहीं फिजा, समाज हमारी मिसाल कि मिसाल इसलिए कोई तेरी नहीं फिजा। अरे कनीज़ हो तेरी मानो तो तूने पाला, कनीज़ हो तेरी मानो तो तूने पाला है, कनीज़ हो तेरी मानो तो तूने पाला है। कलाम के चंद शेर पेश कर रहा हूँ। मैं गैर कलाम कतई तौर पर पढ़ना नहीं चाहता था, क्योंकि ये तरही महफिल थी। मैं ये सोच के आया था कि मुझे कसीदा पढ़ना है। अब जाहिर है तो मुसलसल तरही दौर इस नौबत तक पहुँच चुका है कि तरही दौर का तो खुदाई आफिस है, जो भी छोड़ा हैं जो बाकायदा कसीदे कह के लाए वो क्या पढ़ पाएंगे, नमाज का वक्त आ जाएगा, भारत में पूरी दौर चल रहा है। आप हजरात हम तंगोश है, मैं पेश कर रहा हूँ समाज में, मतलब पेश कर रहा हूँ कि चलती है तो चलती ही रहे बातें सबा और बात के हवाले से पेश करो समाज में कि चलती है तो चलती ही रहे बातें सबा और है पर जमे पासे दिलावर की हवा। चलती है तो चलती ही रहे बातें सबा और है पर जमे पासे दिलावर की हवा। और कहते हैं अदाकार अदा खाना सजा के, हमें क्या बात है कि कहते हैं अदाकार अदा खाना सजा के। अरे जाओ न कहीं ढूंढने जन्नत का पता हो, कहते हैं अदा
आप हज़रात समाअत फरमा रहे थे। अब आइए शहजादा शायरी शहजादा गुलरेज को आप हम सब मिलकर समाअत फरमाएं। मैं गुज़ार इंतजार हूँ बिरादर अजीज शहजादा गुलरेज से वो तकलीफ लाएं। सुनाऊंगा, आप सुनाएंगे, मैं सुनाऊंगा। मुलायम फरमाएं। अर्ज़ किया है कि मुझको बेबस नजर आने लगे कामों से लुगात, कोशिश ये तो तुलू होने का वक्त था, गुरूब क्यों हो रहा है? फरमाया कि मुझको बेबस नजर आने लगे खामोश और लुगात, अपने लहजे में करामात कहाँ से लाऊं। मुझको बेबस नजर आने लगे खामोश और लुगात, अपने लहजे में करामात कहाँ से लाऊं। मदह करनी है मुशैरी के खुदा की गुलरेज, मदह करनी है मुशैरी के खुदा की गुलरेज, लफ्ज हम रुतबे आया कहाँ। भाई जी मेरे बहुत अजीज हैं और बहुत करीब हैं, लेकिन मेरा कोई दूसरा मिसरा नहीं दोहराएंगे कि मैं पढ़ रहा हूँ, इसलिए कि मैं सब कुछ नया पढ़ रहा हूँ। मुझको बेबस नजर आने लगे कानूस और रुबात, अपने लहजे में करामात कहाँ से लाऊं। मदह करनी है नुसैरी के खुदा की गुलरेज, लफ्ज हम रुतबे आया कहाँ से लाऊं। लफ्ज हम रुतबे आया कहाँ से लाऊं। और यहीं से एक मतलब रोशे मुला ने फरमाया किया है कि खुदा नहीं है वो खुदा जैसा कुल सिफात में है। खुदा नहीं वो खुदा जैसा कुल सिफात में है। अली मिसाल कहाँ कोई शख्सियत में है। अली मिसाल कहाँ कोई शख्सियत में है। और शेर सुनिए कि फसक सुबुक सा इशारा करां करे खैबर। सुबुक सा इशारा, फसक सुबुक सा इशारा घराना करे खैबर, मिसाले कतरे शबनम मली के हाथ।
اشارہ گرام کرے خیبر مثال قطرے شبنم ملی کے مثال قطرے شبنم علی کے ہاتھ میں ہے. اور یہ شعر بھی ملاحظہ فرما رہے ہیں. عرض کیا ہے کہ چلو یہ مان لیا وہ خدا نہیں لیکن چلو یہ مان لیا وہ خدا نہیں لیکن علی کا ہاتھ تو تخلیق کائنات ہے. چلو یہ مان لیا چلو یہ مان لیا وہ خدا نہیں لیکن علی کا ہاتھ تو تخلیق کائنات میں ہے. علی کا ہاتھ تو تخلیق کائنات میں ہے. 4-5 شعر مسلسل برداشت کرتا ہوں کہ درون کعبہ نظر کی سرے نجف دیکھا. درون کعبہ نظر کی سرے نجف دیکھا. ہمیں علی نظر آئے ہیں جس طرف دیکھا. ہمیں علی نظر آئے ہیں جس طرف دیکھا. ہمیں علی نظر آئے ہیں جس طرف دیکھا. اور ادھر نیام سے نکلی علی کی تیر ادھر. ادھر نیام سے نکلی علی کی تیر ادھر. کسی کے راشا کسی کے بدن میں تپ دیکھا. کسی کے راشا کسی کے بدن میں تپ دیکھا. ہمیں علی نظر آئے ہیں جس طرف دیکھا. شیخ میں کہ عدو علی کے برہنہ دکھائی دینے لگے. عدو علی کے برہنہ دکھائی دینے لگے جب ان کا میں نے نسب نامہ سلف دیکھا. عدو علی کے برہنہ دکھائی دینے لگے جب ان کا میں نے نسب نامہ سلف دیکھا. جب ان کا میں نے نسب نامہ سلف دیکھا. اور علی کے جیسی ہی آنکھیں علی کی دیکھتی ہیں. علی کی جیسی ہی آنکھیں علی کی دیکھتی ہیں کہ پہلے سلم پڑھا بعد میں ہدف دیکھا. علی کی جیسی ہی آنکھیں علی کی دیکھتی ہیں کہ پہلے سلم پڑھا بعد میں ہدف دیکھا. پہلے سلم پڑھا بعد میں ہدف دیکھا. کہ پہلے سلم پڑھا بعد میں ہدف دیکھا. فرشتے بولے تو عالم کی خیر ہو یا رب. فرشتے بولے تو عالم کی خیر ہو یا رب. جب ایک روز علی کے دہن میں کف دیکھا. فرشتے بولے تو عالم کی خیر ہو یا رب. فرشتے بولے تو عالم کی خیر ہو یا رب. فرشتے بولے تو عالم کی خیر ہو یا رب. جب ایک روز علی کے دہن میں کف دیکھا. فرشتے بولے تو عالم کی خیر ہو یا رب. جب ایک روز علی کے دہن میں کف
پہ تھا. فریب کار علی کو فریب کے نہ سکے. فریب کار علی کو فریب دے نہ سکے. جو زندہ آیا تھا اس کو کفن بلف دیکھا. فریب کار علی کو فریب دے نہ سکے. جو زندہ آیا تھا اس کو کفن بلف دیکھا. جو زندہ آیا تھا اس کو کفن بلف دیکھا. اور فرہنا دیکھ کے تیغ علی پلٹ آئی. فرہنا دیکھ کے تیغ علی پلٹ آئی. فرہنا دیکھ کے تیغ علی پلٹ آئی. نہ مڑ کے اس نے بن داس کی طرف دیکھا. یہ بادشاہ اکیلا محل ہے. یہ بادشاہ اکیلا محل میں رہتا ہے. علی کی راہ پہ ہم دونوں ہی مسافر ہیں. علی کی راہ کے ہم دونوں ہی مسافر ہیں. مگر ذرا سا نصیری خلل میں رہا. راہ پہ ہم دونوں ہی مسافر ہیں. مگر ذرا سا نصیری خلل میں رہتا ہے. یہ بادشاہ اکیلا محل ہے. عزیزان محترم، یہ ایک اعلان سماعت فرمانے کے جشن انوار کے عنوان کے تحت انشاءاللہ 23 اگست کو کرلا جامع مسجد میں ایک سب سے پہلے خطیب شام جناب زینب علیہ مقام سلام اللہ علیہ کی سرکار عظمت پناہ اذن سخن کی درخواست پیش کرتا ہوں اور پھر آپ کے خدمت میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ بی بی جس کی چادر پر جگہ جگہ عباس کا نام لکھا ہوا تھا، اس کی بارگاہ میں جشن عباس کی مبارکباد کے لیے ایک بلند ترین نعرہ صلوات ارشاد فرمائیں. میں ایسے علم اور ان حالات میں کہ جہاں کپتاؤں سفیر اور اس طرح کثیر جگر میں اتر جائے، میں یوسیہ حکمجی رہا ہوں، آپ یوسیہ حکمجی رہے. بہت سی جگہوں پر شریعت کے قوانین ہم موڑ لیتے ہیں اور اپنے بچاؤ کے راستے پیدا کرتے ہیں، لیکن اس کائنات میں آج بھی کسی ایسی شے کا وجود ہے جو نصرت حسین کے لیے کسی لباس کی تلاش میں نہیں رہتی. اب وہ کیا ہے وہ میں آپ کی خدمت میں نظر کرتا ہوں. سارے سوگوار اور سارے عزادار بیٹھے ہوئے ہیں، الگ خصوص اس سے نظر کرتا ہوں. کہ خوف ستم نسل امیہ نہیں کرتے، خوف ستم نسل امیہ نہیں کرتے، تبدیل یہ نصرت کا رویہ نہیں کرتے. خوف ستم نسل امیہ نہیں کرتے، خوف ستم نسل
رویہ نہیں کرتے، تبدیل یہ نصرت کا رویہ نہیں کرتے، تو بازار ہو دربار ہو زندہ ہو کے گھر ہو، آنسو کسی عالم میں تقیہ نہیں، بازار ہو دربار ہو زندہ ہو کے گھر ہو، تبدیل یہ نصرت کا رویہ نہیں کرتے، بازار ہو دربار ہو زندہ ہو کے گھر ہو، آنسو کسی عالم میں تقیہ نہیں کرتے، بازار ہو دربار ہو زندہ ہو کے گھر ہو، آنسو کسی عالم میں تقیہ نہیں کرتے، دل کے حرفوں کی حکایات علی جانتے ہیں، دل کے حرفوں کی حکایات علی جانتے ہیں، میرے ہونٹوں کی مناجات علی جانتے ہیں، دل کے حرفوں کی حکایات علی جانتے ہیں، میرے ہونٹوں کی مناجات علی جانتے ہیں، یہ جو بھر دیتے ہیں دامن وہ طلب سے پہلے، یہ جو بھر دیتے ہیں دامن وہ طلب سے پہلے، اپنے سائل کے خیالات علی یہ جو بھر دیتے ہیں دامن وہ طلب سے پہلے، اپنے سائل کے خیالات علی جانتے ہیں، تو دیکھیے گا کہ دل کے حرفوں کی ہدایات علی جانتے ہیں، میرے ہونٹوں کی مناجات علی جانتے ہیں، یہ جو بھر دیتے ہیں دامن وہ طلب سے پہلے، اپنے سائل کے خیالات علی جانتے ہیں، فرش سے عرش تک منظر معراج کو دیکھ، فرش سے عرش تک منظر معراج کو دیکھ، نور کے سارے حجابات علی جانتے ہیں، شیر کے ایک شیر میں کرنا چاہتا ہوں جس کے لیے میں یہ سارے اشارات کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ نور کے سارے حجابات علی جانتے ہیں، دل کے حرفوں کی ہدایات علی جانتے ہیں، میرے ہونٹوں کی مناجات علی جانتے ہیں، یہ جو بھر دیتے ہیں دامن وہ طلب سے پہلے، اپنے سائل کے خیالات علی جانتے ہیں، فرش سے پردہ معراج کے اس پار تلک نور کے سارے حجابات علی جانتے ہیں، اب تو معبود میں جو کچھ بھی ہوا راز و نیاز، اب تو معبود میں جو کچھ بھی ہوا راز و نیاز، اب تو معبود میں جو کچھ بھی ہوا راز و نیاز، شب معراج کی ہر بات سبحان اللہ، اب تو معبود میں جو کچھ بھی ہوا راز و نیاز، دل کے حرفوں کی حکایات علی جانتے ہیں، میرے ہونٹوں کی مناجات علی جانتے ہیں، یہ جو بھر دیتے ہیں دامن وہ طلب سے پہلے، اپنے سائل کے خیالات علی جانتے ہیں، تو حال پوچھا تو یہی پیغمبر آدم نے کہا، حال پوچھا تو یہی پیغمبر آدم نے کہا کہ مجھ سے بہتر میرے حالات، حال پوچھا تو یہی پیغمبر آدم نے کہا،
میری اوقات علی جانتے ہیں. بالکل نئی منقبت کے کچھ شعر آپ کی خدمت میں نظر کرتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں کہ فکر میں، شعر میں، ندرت میں علی رہتے ہیں. فکر میں، شعر میں، ندرت میں علی رہتے ہیں. میرے ہونٹوں کی تلاوت میں، میرے ہونٹوں کی تلاوت میں علی رہتے. بھوک اور پیاس میں بھی سیر ہوں، سیراب ہوں میں. بھوک اور پیاس میں بھی سیر ہوں، سیراب ہوں میں. بن کے دولت میری غربت میں. بھوک اور پیاس میں بھی سیر ہوں، سیراب ہوں میں. بن کے دولت میری غربت میں علی رہتے ہیں. ڈوبنے کا کوئی اس واسطے امکان نہیں، ڈوبنے کا کوئی اس واسطے امکان نہیں. نبض ایمان کی حرارت میں، سبحان اللہ. ڈوبنے کا کوئی اس واسطے، جو رکھیے گا، فکر میں، شعر میں، ندرت میں علی رہتے ہیں. میرے ہونٹوں کی تلاوت میں علی رہتے ہیں. ڈوبنے کا کوئی اس واسطے امکان نہیں. نبض ایمان کی حرارت میں علی رہتے ہیں. بھوک اور پیاس میں بھی سیر ہوں، سیراب ہوں میں. بن کے دولت میری غربت میں علی رہتے ہیں. کسب کرتا ہے مشقت سے وہ یوں رزق حلال. کسب کرتا ہے مشقت سے وہ یوں رزق حلال، جیسے مزدور کی ہمت میں. کسب کرتا ہے مشقت سے وہ یوں رزق حلال، جیسے مزدور کی ہمت میں علی رہتے ہیں. تو ان کو کبھی کشکول نہیں دے سکتا. ان کو کبھی کشکول نہیں دے سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ پاکا کش لوگوں کی غیرت میں علی. ان کو کبھی کشکول نہیں دے سکتا. طاقتش لوگوں کی غیرت میں علی رہتے ہیں. اس لیے اشرف مخلوق بنایا اس کو. اگلا شعر سنیے گا. اس لیے اشرف مخلوق بنایا اس کو. نوع انسان کی فراست میں علی رہتے ہیں. نوع انسان کی فراست میں علی رہتے ہیں. تو کب نبوت کو گواہی کی ضرورت پڑ جائے، کب نبوت کو گواہی کی ضرورت پڑ جائے. اس لیے بعثت و ہجرت میں علی رہتے ہیں. سبحان اللہ. اس لیے بعثت و ہجرت میں علی رہتے ہیں. موت آ ہی نہیں سکتی ہے نمازوں کو کبھی. موت آ ہی نہیں سکتی ہے نمازوں کو کبھی. خیمہ روح عبادت میں، خیمہ روح عبادت میں علی رہتے ہیں. خیمہ روح عبادت، جہاں تک آواز جا رہی ہے، موت آ ہی نہیں سکتی ہے نمازوں کو کبھی. خیمہ روح عبادت میں علی رہتے ہیں. تو اگر مسلمان ہو تو حیدر سے بغاوت نہ کرو. اگر مسلمان ہو تو حیدر سے بغاوت نہ کرو. دین اسلام کی فطرت میں اگر مسلمان ہو تو حیدر سے بغاوت نہ کرو. اگر مسلمان ہو تو حیدر سے بغاوت نہ کرو. دین اسلام کی فطرت میں علی رہتے ہیں. دین اسلام کی فطرت میں علی رہتے ہیں. جب بھی جبریل سناتے